أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سپائی مچل خان شہید مچل خان 1939 کو یاسین تھوئی میں پیدا ہوئے مچل خان کے والد تھوئی سے ہجرت کر کے تاؤس میں آباد ہوئے تاؤس جو کہ درائے تھوئی اور درائے ناسلوخ کے درمیان ایک خوبصورت گاؤں ہے شہید مچل خان 1968 کو گلگت سکاؤٹس میں بھرتی ہوئے ابتدائی ٹریننگ کے بعد آپ نے 3 سال مختلف پوسٹوں شمشال حنزہ اور گلگت میں خدمات سر انجام دی سکردو کے مقام پر جنگ 1971 کو دشمن کے ساتھ برسرے پیکار ہوتے ہوئے جام شہادت نوش کیا آپ نے مارکے کے کسی طرح لڑا اور کس طرح شہید ہوئے اس سلسلے میں کوئی چشم دید گواہ نہیں ملا البتہ یہ بات آیا ہے کہ آپ کا شہید راجہ محمد ظفر خان تمام جرت کے ساتھ گئے تھے اور انہی کے ساتھ شہید ہوئے آپ کے علاوہ آپ کے خاندان سے آپ کا بھتیجا کیپٹن سلیم سپاہی ظفر خان اور مبارک خان اب بھی فوج میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں جبکہ عبداللہ اور حوالدار مایون فوج سے ریٹائر ہو چکے ہیں شہید ایک زندہ دل انسان تھے آپ شاعری گلوکاری روایتی رقص اور دف بجانے کے بڑے شوقین تھے جبکہ عادتاً شریف اور خاموش مزاج تھے